अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं इरफान समोर। वो दोस्त ज़रा मेरे सामने आ जाएं, आज मैं उनकी तसल्ली करवा दूं जो कहते थे कि हुकूमत बड़े मज़े में है, मज़े से ये लोग हुकूमत कर रहे हैं, अयाशियां कर रहे हैं और मुश्किल में है तो इमरान खान है। आज मैं आपको गलत साबित करूंगा क्योंकि इस वक्त हुकूमत मुश्किल में है और इमरान खान मज़े में है। हुकूमत जो इकदाम कर रही है वो उनके ही गले पड़ रहे हैं, जो कानून साजियां कर रही है, जो भी स्टेप ले रही है वो उनके ही गले पड़ रहे हैं। इस वक्त हुकूमती लोग जो हैं वो ना सिर्फ घबराए हुए हैं बल्कि थर थर कांप रहे हैं। ऐसा आखिर क्या हुआ है आपको बताऊंगा। शहबाज शरीफ समेत शहबाज शरीफ साहब जो खुद कर रहे हैं उससे वो खुद ही खौफजदा हैं। ख्वाजा आसिफ साहब का आज बड़ा बयान आया है और इससे पहले साद रफीक साहब जो हैं वो इस हुकूमत के खिलाफ यानी अपनी ही पार्टी के वजीर आजम के खिलाफ खड़े हो गए हैं, उन्हीं के फैसलों को गलत करार दे रहे हैं। तो ये नून लीग के अंदर की सूरत हाल है, इनके अपने ही फैसले इनके गले पड़ रहे हैं। एक एक चीज दोस्तों मैं आपको आज तफसील के साथ बताऊंगा, लेकिन उससे पहले एक जरूरी बात आपसे कह दूं कि जो आपका मेन स्ट्रीम मीडिया है जिस पर आप टोटली रिलाय करते हैं कि हमें टीवी चैनल पर कोई अच्छी खबर मिलेगी, तो ये आपकी खामख्याली है। क्योंकि टीवी चैनल पर, न्यूज चैनल पर आपको अगर अच्छी खबर मिलती, अगर मुझे अच्छी खबर मिलती तो मैं न्यूज चैनल की स्क्रीन छोड़कर आज यहां आपके सामने ना बैठा होता, वहीं बैठकर आपको अच्छी अच्छी खबरें दे रहा होता। लेकिन अनफॉर्चुनेटली वहां पर अच्छी खबर देने की इजाजत नहीं है। ना तो आप वहां पर इमरान खान की खबर रिपोर्ट कर सकते हैं और ना कोई और खबर रिपोर्ट कर सकते हैं। इवन यहां तक तो अब अदालत की किसी किस्म की रिपोर्टिंग पर भी पाबंदी लगा दी गई है, यानी आप कोई भी अदालती खबर आप रिपोर्ट नहीं कर सकते। तो इसलिए आपके लिए बेहतर यही है कि ये टीवी के डब्बे को पैक करके रख दीजिए, ऐसे ही दीवार के ऊपर लटका हुआ है, और आप सोशल मीडिया का इस्तेमाल कीजिए, यहां से इंफॉर्मेशन लीजिए। हम भी पूरी कोशिश करते हैं कि हर वो खबर जो टीवी चैनल पर नई रिपोर्ट होती वो आपके साथ शेयर करें, चाहे वो अदालती कार्रवाई हो, इमरान खान से रिलेटेड हो या हुकूमत के कोई ऐसे गलत फैसले हों, वो तो हम पर लाजिम है कि आपके साथ शेयर करें। तो आज भी कुछ इसी किस्म की खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन उससे पहले आपके लिए जरूरी है कि यह चैनल आपका अपना है, इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी के बटन को लाजमी दबा दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आप तक पहुंच जाए। दोस्तों, शहबाज शरीफ साहब ने एक बिल पास किया है, उसमें उन्होंने जनाब नैब के हवाले से कुछ तरामीम की हैं और नैब के हवाले से अब जरा सोचिएगा, नैब के हवाले से तरामीम शहबाज शरीफ साहब ने की है और उस पर शोर कौन मचा रहा है? शहबाज शरीफ साहब के अपनी ही पार्टी के लोग, शहबाज शरीफ साहब के वुज़रा, शहबाज शरीफ साहब की कैबिनेट के लोग उस पर शोर मचा रहे हैं और कह रहे हैं कि यार ये तो, इसमें तो हम खुद फंस जाएंगे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग, चाहे इमरान खान हो चाहे दूसरे लोग हो, वो इस पर रिलैक्स बैठे हैं, सुकून से बैठे हैं, उनको कोई टेंशन नहीं है। पहले मैं आपको बताता हूं कि ये तरामीम क्यों हुई है, क्या तरामीम हुई है, फिर आपको यह भी बताता हूं कि हुकूमती ही लोग यानी तरामीम करने वाले लोग इस पर क्यों परेशान हैं और तहरीक इंसाफ क्यों इस पर बड़ी रिलैक्स काम नजर आ रही है। दोस्तों, आज जो तरामीम हुई है वो तो ये हुई है कि नैब कवानीन में अगर नैब आपको किसी को अरेस्ट करता है तो नैब पहले ले रहा था 40 दिन का रिमांड, फिर उसे जनाब 90 दिन का, फिर कम करके 40 दिन का 14 दिन का रिमांड कर दिया गया। अब नैब का जो रिमांड था वो 14 दिन का था, तो अब इसमें अमेंडमेंट करके और नैब का जो कोई भी ऑफिसर होगा वो अगर बदनीयती पर कोई कार्रवाई करेगा तो उसकी सजा 5 साल थी। अब इन साहिबान ने उसमें तरमीम करके वो जो 14 रोज का रिमांड था उसको 40 रोज का कर दिया है, और एक तो 40 दिन का रिमांड कर दिया है और दूसरा वो जो 5 साल की सजा थी वो कम करके 2 साल कर दी गई है। यानी कि अगर आप बदयानती करते हैं तो पहले आपकी सजा 5 साल थी और अब 2 साल कर दी गई है। यह आखिर क्यों हुआ है? पूरी दुनिया में ऐसा होता है कि कवानीन मजीद सख्त किए जाते हैं ताकि वायलेशन कम हो सके और कम किया जा सके वायलेशन को, और मुल्क में अमन व अमान या फिर कानून की अमलदारी को यकीनी बनाया जा सके। लेकिन यहां तो उल्टी गंगा बह रही। आखिर हुआ क्यों? सवाल यह पैदा होता है कि आखिर क्यों किया गया। दोस्तों, ये इसलिए किया गया कि अब किसी भी मुखालिफ को दबाना है और उसे कंट्रोल करना है तो 14 रोज बाद तो उसको
ضمانت مل جانی ہے یا آپ نے عدالت میں پیش کرنا ہے، لیکن اب کم از کم 40 روز تک تو وہ آپ کے کنٹرول میں ہوگا، یعنی آپ نے پکڑا تو 40 روز تک تو کچھ پتہ ہی نہیں ہے کہ کہاں ہے، کس حال میں ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ جو نیب کے آفیشلز ہیں ان کو انکریج کرنے کے لیے کہ بھائی آپ کو ہم نے بدنیتی پر مبنی مقدمات کے لیے استعمال کرنا ہے، آپ سے ہم نے انجینئرنگ کروانی ہے، آپ سے ہم نے 2 نمبریاں کروانی ہے، اس لیے اگر آپ کو کوئی 5 سال کی سزا کا خوف ہے تو ہم آپ کو پیشگی ریلیف دے رہے ہیں، ہم آپ کی سزا 2 سال کر رہے ہیں، ہوگی وہ بھی نہیں، تو تاکہ آپ ذرا سینہ چوڑا کر کے ہمارے لیے کام کر سکیں۔ اچھا، یہ تو بات یہاں تک تو ہو گئی۔ اب بظاہر دیکھا جائے تو نون لیگ کی یا پھر ان کے اتحادیوں کی حکومت ہے، تو ان کو چاہیے اگر انہوں نے قوانین پاس کیے ہیں، ایسی امینڈمنٹس کی ہیں، تو ان کو تو خوش ہونا چاہیے کہ ہم نے کیے ہیں، ہم اپنے مخالفین کو اس میں پھنسائیں گے، لیکن الٹا یہ لوگ پریشان ہیں۔ تو جناب اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان جو ہے اور ان کی پارٹی جو ہے ان پر نیب کا کوئی کیس بنتا نہیں، اور یہ سر سے لے کر پاؤں تک نیب کے کیسز میں پھنسے ہوئے ہیں۔ ایون ہمارے محترم وزیر اعظم صاحب شہباز شریف صاحب خود جس دن ان پر فرد جرم عائد ہونی تھی نیب کیسز میں، یہ صاحب وزیر اعظم بن گئے تھے، اور وزیر اعظم بن کر انہوں نے نیب قوانین میں ترامیم کی تھی اور ترامیم کر کے اپنے ہی کیسز ختم کروا دیے تھے۔ اور آپ کو بتاتا چلوں کہ اس سے پہلے یہ جو ابھی 40 روز کیا گیا ہے، اس سے پہلے عمران خان کے دور حکومت میں یہ ریمانڈ 90 روز کا ہوتا تھا، یعنی آپ کو نیب نے پکڑا 90 روز تک بند۔ اس حوالے سے خواجہ آصف صاحب بھی چلا رہے ہیں کہ یار ہم نے تو عمران خان کا دور بھی بھگتا ہے، جب پکڑتے تھے تو 90 روز تک ضمانت ہی نہیں ہوتی تھی، یعنی 3 مہینے تک ضمانت ہی نہیں ہوتی تھی، اور پھر شہباز شریف صاحب نے ترامیم کر کے اس کو 14 روز پر لے آئے تھے۔ شہباز شریف صاحب، جی آپ نے ٹھیک سنا، شہباز شریف صاحب اس میں ترامیم کر کے 14 روز تک لے آئے تھے۔ عمران خان صاحب اسی کے خلاف تو عدالت میں گئے تھے، آپ کو یاد ہوگا، اسی کو چیلنج کیا تھا، جس کی یہ 2-4 روز پہلے ویڈیو لنک کے ذریعے عمران خان صاحب کی حاضری بھی ہوئی تھی عدالت میں، اسی کیس میں ہوئی تھی، اس وقت بھی سپریم کورٹ میں چل رہا ہے، اور عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ وہ جو ترامیم کی گئی تھی ان کو کالعدم قرار دیا جائے۔ اچھا، وہ معاملہ وہیں لٹکا ہوا ہے، یعنی اگر وہ کالعدم ہوتی ہیں تو یہ ریمانڈ دوبارہ 90 دن کا ہو جائے گا، لیکن اب حکومت نے ایک ترمیم کی تھی، بظاہر کوئی نیب کا ایسا کوئی اسکینڈل، کوئی ایشو، کوئی کیس کسی قسم کا کسی پر بھی چل بھی نہیں رہا تھا، پھر ضرورت کیوں پیش آئی؟ اور ایسے وقت میں جب صدر صاحب پاکستان میں نہیں ہیں اور جن کی اتحادی پارٹی ہے اس کا چیئرمین یہاں پر موجود نہیں ہے، قائم مقام صدر ہیں یوسف رضا گیلانی صاحب، ان کے ذریعے جناب بل پاس کروا لیا گیا ہے، فوراً ان سے سگنیچر لے کر ایمرجنسی میں۔ تو آخر کیا اتنی ایمرجنسی تھی؟ اور بل پاس کروانے والے خود رو رہے ہیں، شہباز شریف صاحب رو رہے ہیں، سعد رفیق ہو وہ اس کے خلاف اٹھ کے کھڑا ہو گیا ہے، آج خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم تو پہلے عمران خان کو بھگت چکے ہیں 90 روز، اب پھر 40 روز۔ تو جناب عمران خان جو ہیں، عمران خان جانتے ہیں کہ ہمارا کوئی نیب کا ایسا اسکینڈل ہے نہیں، ہم نے کوئی 2 نمبری کی نہیں ہے، اور ہمیں تو اس میں کوئی پھنسایا نہیں جا سکتا۔ جو تھے توشہ خانہ کا کیس یا پھر نیب کے حوالے دوسرا 190 ملین پاؤنڈ کیا گیا، تو وہ تو اپنے انجام کو پہنچ چکے ہیں، لیکن ان کے کیسز جو کہ تو کھڑے ہیں، اور یہ لوگ انہی امینڈمنٹس کے پیچھے چھپے ہوئے ہیں۔ اگر پھر کوئی ایسی، اور ان کو یہ بھی پتا ہے کہ یہ جو آج ترامیم ہو رہی ہیں یہ کل کو ہمارے خلاف استعمال ہوں گی، اور یہ نون لیگ کے حلقوں میں یہ باتیں ہو رہی ہیں، نون لیگ کے لوگ یہ ابھی سے کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ترامیم ہو رہی ہیں یہ کل کو ہمارے خلاف استعمال ہوں گی، اسی لیے اس وقت یہ لوگ بڑے بے چین ہیں۔ اور خواجہ آصف صاحب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بھائی اس وقت بہت زیادہ تناؤ ہے، بہت زیادہ سٹریس ہے، اور سب سے زیادہ کوئی سٹریس میں ہے تو وہ اس وقت کی موجودہ حکومت ہے جو سب سے زیادہ سٹریس میں ہے۔ وہ کہتا ہے ہم لوگ سب سے زیادہ سٹریس میں ہیں، اور اگر کوئی ریلیکس ہے سب سے زیادہ تو عمران خان ریلیکس ہے۔ اور دوستو یہ لوگ اب عمران خان سے ایک بار پھر این آر او مانگ رہے ہیں، یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اور بلکہ اس سے منظرنامہ تبدیل ہوتا نظر آ رہا ہے۔ اس کی بڑی انٹرسٹنگ ڈیٹیل ہے، وہ انشاءاللہ میں اگلے ویلاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ میرے ساتھ جڑ جائیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پر کلک کر دیں، اور فی الحال مجھے اس ویلاگ سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔